اختر قادری خلد میں چل دیا, خلد وا ہے ہر ایک قادری کے لیے, خلد وا ہے ہر قادری کے لیے. انہی دنوں میں ہم شریعت کو جتنا پامال کرتے ہیں شاید کسی اور دن پامال کریں. ماہ محرم کے اندر مسلمانوں کی بستی میں ڈھول پیٹے جا رہے ہیں, مسلمانوں کی بستی میں ڈھول بج رہے ہیں. اگر مسجد کا امام منع کرے تو سارا محلہ مل کر کے ٹرسٹیوں کے پاس آتا ہے, متولی سے کہتا ہے اس یزیدی کو باہر کرنا ورنہ ہم اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھیں گے. کیوں بھائی, ڈھول کے خلاف کہنے والا یزیدی کب سے ہو گیا؟ میں یہ بات جو آپ کے سامنے دلی والوں, محبوب الہی کی زمین پہ بسنے والوں, قطب الدین بختیار کاکی کی زمین پہ بسنے والوں, شیخ عبداللہ محدث دہلوی کی زمین پہ بسنے والوں, 22 خواجاؤں کی چوکھٹ پہ بسنے والوں, یہ بات میں شکر کے طور پہ کہہ رہا ہوں. واللہ وہ سید نہیں ہوں کہ قسمیں کھا کر کے اپنی سیادت کی بھیک آپ سے مانگوں, لیکن صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں لا الہ الا اللہ, جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت ہے, میں حسنی حسینی سید ہوں الحمدللہ رب العالمین. لیکن آپ سے کہنا چاہتا ہوں اگر عالم مسجد کا ڈھول کے خلاف تقریر کرے آپ اس کو یزیدی کہتے ہو, اگر ہمت ہے تو مجھے بھی یزیدی کہنا, میں حسن اور حسین کی اولاد میں ہوں الحمدللہ. لیکن آپ سے بس اتنا کہنا چاہتا ہوں, اتنا پوچھنا چاہتا ہوں, آپ ڈھول بجانے کو حسینیت تصور کرتے ہیں, آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں آخر خیمہ حسین میں ڈھول کب بجا تھا؟ جب علی اکبر کی شہادت ہو رہی تھی تب ڈھول بجا تھا, علی اصغر کی شہادت ہو رہی تھی تب ڈھول بجا تھا, قاسم کے لاش میں گھوڑے دوڑائے جا رہے تھے تب ڈھول بجا تھا, بیویوں کی چادریں چھیلی گئی تھی تب ڈھول بجا تھا, ڈھول کب بجا تھا؟ ظالموں جن کی شادیوں میں ڈھول نہیں بجے ان کی شہادتوں پہ ڈھول کیسے بج سکتے ہیں؟ آپ اپنے آپ کو ڈھول بجانے پر حسینی تصور کرتے ہو؟ ڈھول تو دمشق میں بج رہے تھے, ڈھول تو دمشق میں بج رہے تھے. اور سنو, اگر شہادت حسین پہ ڈھول بجانے کا اتنا ہی شوق ہے تو پھر بجانا خوشی سے بجانا, لیکن اس سے پہلے ایک شرط ہے, جب تیرے 18 سال کے بیٹے کا جنازہ اٹھے اس وقت تو ڈھول بجانا, اس کے بعد علی اکبر کی شہادت پہ ڈھول بجانا. اس دن تو تو تالی بجانا بھول جاتا ہے جب تیرے بیٹے کا جنازہ اٹھتا ہے, اور حسین کے شہزادے کے جنازے اٹھنے کے دن تم ڈھول بجاتے ہو, میلے میں میلے لگاتے ہو, تمہارے گھر کی بیٹیاں بے پردہ میلے دیکھنے کے لیے جاتی ہیں. کہاں وہ سیدہ فاطمۃ الزہرا کا کردار جس کے سر کے دوپٹے کو کبھی چاند و سورج نے نہیں دیکھا؟ میرے امام کہتے ہیں جس کا آنچل نہ دیکھا محب پہلے اس ردائے نزاہت پہ لاکھوں سلام. کہاں وہ بیبیوں کا کردار, کہاں وہ بیبیوں کا کردار جب بیبیوں سے دوپٹے چھین لیے گئے؟ استاد زمن مولانا حسن بریلوی نے بھی لکھا ہے کہ بیبیوں کے دوپٹے چھین لیے گئے, جن کے گھر میں جبریل اجازت کے بغیر نہیں آتے تھے ان کے دوپٹے چھین لیے گئے, جن کے دوپٹوں کو کبھی آسمان کی آنکھوں نے نہیں دیکھا ان کے دوپٹے چھین لیے گئے. لیکن جانتے ہیں مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ جب بیبیوں کے دوپٹے چھین لیے گئے تو شہزادی زینب سے جناب شہبانوں نے کہا بی بی دوپٹے چھین لیے گئے پردہ کیسے کریں گے؟ تو بی بی زینب نے کہا تھا اے نبی کے گھر کی بیٹی بیٹیوں اور بہوؤں, کل تک دوپٹے سے چہرہ چھپاتے تھے اب دوپٹے چھین گئے ہیں, تو قدرت نے تمہیں بڑے بال اس لیے عطا کیے ہیں کہ اپنے بڑے بالوں کو پیچھے سے آگے کی طرف کر لو اور اپنے چہروں کو چھپا لو, اپنے چہروں کو چھپا. اس دن تمہاری بیٹیاں میلے دیکھنے جائیں, حسینی ہو تم تمہاری بیٹیاں اس دن ناچ دیکھنے جاتی, تمہاری گھر کی عورتیں بے پردہ گھروں سے کیا گزرتی ہوگی امام حسین کے